جناب پاکستان ایمبیسی میں موجود ہیں اور اس وقت ہمارے ساتھ بہت ہی نائس ڈیسنٹ لیڈی رائلا صاحبہ موجود ہیں، تو یہ بھی پروگرام انہوں نے دیکھا اور ان سے پوچھتی ہے کہ کیسا انہوں نے پایا آج کے پروگرام کو اور کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل بالکل، بہت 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 اچھا لگا، اور یہ اسپیشل پاکستان کا دن ہے، یادیں تازہ ہوتی ہیں، ہمیشہ مینا واپس آتی ہیں، میرے بچپن کا ٹائم مجھے واپس آ گیا، کیونکہ جس وقت ہمارے پیرنٹس ہمیں اسکولوں میں بھیجتے تھے تو بالکل وہی یادیں ہیں، وہی وقت، ایسے لگتا ہے کہ وہی وقت دوبارہ رپیٹ ہو رہا ہے، اور میں اتنی صبح کبھی اٹھ بھی نہیں سکتی اس کے باوجود، یہ 14 اگست کی بندہ سوچ کے کیسے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ ہمارے پاکستان کا دن ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ سب کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے یہ دن، اور میری یہ خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دن کے صدقے عمران خان کو آزاد کر دے، اور میرا پاکستانیوں کو پیغام ہے کہ عمران خان کو خدا کے واسطے چھوڑ دے، اس کی جان چھوڑ دے، اور حافظ۔